أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. گون الفاظ کے ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہمارا آج کا موضوع ہے اللہ پر توکل. میں آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں گی. اور جو آدمی اللہ تعالیٰ پر توکل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے سب مطالبے پورے کر دیتا ہے. جو بھی شخص اللہ تعالیٰ پر بھروسہ یا توکل کرتا ہے وہ ہر فکر اور پریشانی سے آزاد ہو جاتا ہے. اور توکل یہ نہیں ہے کہ آدمی اپنی قوت اور طاقت سے ہٹ کر تقدیر الہی پر راضی ہو، بلکہ توکل تو یہ ہے کہ بہترین عمل اور علم، اچھے رہنما، جبکہ غرور نہایت موذی ساتھی ہے. جو شخص اللہ پر بھروسہ کرتا ہے وہ یہ نہیں کہتا کہ اللہ تعالیٰ نے میری روزی تنگ کر رکھی ہے. اور جو بھی شخص اللہ پر توکل کرتا ہے اس کے لیے کوئی بھی مشکل سے مشکل کام آسان ہو جاتے ہیں. اور تو توکل تو ایک باری سرمایہ ہے اور عقل ایک یقینی دولت ہے. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری اگلے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. شکریہ، اللہ حافظ.